बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुनैद नामी खलीफा बगदाद का दरबारी पहलवान ममलकत की नाक का बाल था। वक्त के बड़े बड़े सूरमा उसकी ताकत और फन का लौहा मानते थे। डेल डोल और कद्दो कामत के लिहाज से भी वो देखने वालों के लिए एक तमाशा था। शख्सियत के रोब और दबदबे का ये हाल था कि वक्त का बड़े से बड़ा जिवट भी नजर मिलाने की ताब नहीं रखता था। कमाल फन की गैर मामूली शोहरत नुक्ता इंतहा पर पहुंच गई थी। सारी ममलकत में जुनैद का कोई मुकाबिल और हरीफ नहीं रह गया था। अब जुनैद का मसरफ सिवा इसके कुछ नहीं था कि वो खलीफा बगदाद की शाहाना सतवत का एक वाज़ेह निशान था। दरबार शाही में जुनैद के लिए एजाज की एक जगह मखसूस थी, जहां वो बन संवर कर कलगी लगाए खलीफा के दाएं जानिब बैठा करता था। दरबार लगा हुआ था। अराकीन सल्तनत अपनी अपनी कुर्सियों पर फरूकश थे। जुनैद भी अपने मखसूस लिबास में जीनत दरबार थे कि एक चौबदार ने आकर इत्तला दी। सहन के दरवाजे पर एक लागर व नीमजान शख्स खड़ा है। सूरत व शक्ल की परागंदगी और लिबासो पैराहन की शिकस्तगी से वो एक फकीर मालूम होता है। ज़ोफ़ो नकाहत से कदम डगमगाते हैं। जमीन पर खड़ा रहना मुश्किल है, लेकिन उसकी आवाज के तेवर और पेशानी की शिकन से फातिहाना किरदार की शान टपकती है। आज सुबह से वो बराबर इसरार कर रहा है कि मेरा चैलेंज जुनैद तक पहुंचा दो, मैं उससे कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। कले के पासबान हर चंद उसे समझाते हैं कि छोटा मुंह बड़ी बात मत करो, जिसकी एक फूंक से तो मुड़ सकते हो, उससे कुश्ती लड़ने का ख्वाब पागलपन है। लेकिन वो बजिद है कि उसका पैगाम दरबार शाही तक पहुंचा दिया जाए। चौबदार की जबानी ये अजीबो गरीब खबर सुनकर अहले दरबार को उस आने वाले अजनबी शख्स से दिलचस्पी पैदा हो गई। खलीफा ने हुक्म दिया कि उसे हाजिर किया जाए। थोड़ी देर के बाद चौबदार उसे हमरा लिए हुए हाजिर हुआ। उसके कदम डगमगा रहे थे, चेहरे पर हवाई उड़ रही थी। बड़ी मुश्किल से वो दरबार में आकर खड़ा हुआ। तुम क्या कहना चाहते हो? वजीर ने दरियाफ्त किया। जुनैद से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ, अजनबी ने जवाब दिया। क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि जुनैद का नाम सुनकर बड़े बड़े जोरावरों के माथे पर पसीना आ जाता है? सारी रियासत में अब इनका कोई मद्दे मुकाबिल नहीं रह गया है। ऐसी मज़ाका खेज बात करने के लिए इसरार मत करो जो मागिए जुनून में महतम करने के अलावा तुम्हारे लिए हलाकत का बायस भी हो सकती है। वजीर ने फहमाइश के अंदाज में कहा। जुनैद की शोहरत ही मुझे यहाँ खींच लाई है। इसी एतकाद मौहूम की मैं तरदीद करना चाहता हूँ कि सारी रियासत में जुनैद का कोई मद्दे मुकाबिल नहीं रह गया। कद्दो कामत का शिकवा और बाजुओं का कसबल ही फतह शिकस्त का मयार नहीं है। फन की जहानत भी अपना एक मकाम रखती है। इत्मीनान रखिए, मेरा दिमागी तवाजुन अपनी जगह पर बिल्कुल दुरुस्त है। सूदो जियां समझाने के लिए मुझे नासे की जरूरत नहीं है। अंजाम का सारा नक्शा मेरी नजर के सामने है। अब गैर मुताल्लिक बहसों में अपना वक्त ज़ाय करने की बजाय मुझे असबात या नफी में जवाब दिया जाए। अजनबी ने फातिहाना तेवर के साथ जवाब दिया। अजनबी शख्स की जुर्रत गुफ्तार पर सारा दरबार दम बखुद रह गया। आपस में सरगोशियां होने लगी। ये ख्याल बिल्कुल गलत है कि ये शख्स दिमागी जुनून में मोहतम किए जाने के काबिल है। दानिश्वरों की तरह उसका अंदाज़े गुफ्तगू यकीनन किसी पुरस्रार शख्सियत की निशानदही करता है। ज़ाहिरी बेमायगी के साथ किश्वर कुशा बहादुरों जैसे किरदार के पीछे हो न हो कोई महारत फन का अजीबो गरीब करिश्मा है। जुनैद अभी अजनबी शख्स को हैरत की नजर से देख रहे थे। हजार तजस्सुस के बाद भी उसके सरापा फन्नी महारत की कोई अलामत नहीं मिल रही थी। सख्त हैरान थे कि आखिर किस चीज ने इसे इतना जर्री बना दिया है। मसला बहुत पेचीदा बन गया था, इसलिए खलीफतुल मुस्लिमीन के इशारे पर वजीर ने अहले दरबार की राय दरियाफ्त की। अहले दरबार ने कहा कि सारा नशेबो फराज समझाने के बाद भी अगर ये बजिद है तो इसका चैलेंज मंजूर कर लिया जाए। अंजाम का ये खुद जिम्मेदार है। मुकाबले में शिकस्त खा गया तो ये तवक्को के ऐन मुताबिक होगी, और अगर फतेहयाब हो गया तो एक पुरस्रार शख्सियत के जौहर कमाल से पहली बार दुनिया को रूशनास कराने का फख्र हमें हासिल होगा। अहले दरबार ने निहायत आज़ादी के साथ अपने ख्यालात का इजहार किया। थोड़ी देर तक बहसो तमहीज़ के बाद बिलाखिर ये बात तय पा गई कि इसके चैलेंज को कबूल कर लिया जाए। खलीफा वक्त ने भी इस करारदाद पर अपनी मोहर तस्दीक ज़ब्त कर दी। कुश्ती के मुकाबले के लिए दरबार शाही से ममलकत में इसका ऐलान कर दिया जाए। इत्मीनान रखा जाए, मैं वक्त मुकर्ररा पर दंगल में हाजिर हो जाऊंगा। ये कहते हुए अजनबी शख्स दरबार से रुखसत हो गया। अपने जमाने में जुनैद का कोई मद्दे मुकाबिल नहीं है।
یہ یقین لوگوں کے دلوں میں اس طرح گھر کر چکا تھا کہ مقابلے کی تیاری کا ذکر جس نے بھی سنا دم بخود رہ گیا۔ ساری مملکت میں ہونے والے دنگل کا تہلکا مچا ہوا تھا۔ شاہراہوں پر، بازاروں میں، ہر جگہ یہی تذکرہ موضوع سخن بن گیا۔ ہر شخص اس اجنبی مسافر کو دیکھنے کے لیے بےتاب تھا۔ اس کے متعلق طرح طرح کی افواہیں لوگوں میں گشت کر رہی تھیں۔ کوئی کہتا تھا دیوانوں کے بھیس میں وہ ایک نہایت شاطر آدمی تھا، اپنی چرب زبانی سے سب کو بے وقوف بنا گیا، اب وہ ہرگز پلٹ کر نہیں آ سکتا، وہ اپنی ہلاکت کو کبھی دعوت نہیں دے گا۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ دربار خلافت کا ایک امیر پاگل آدمی کی جنون انگیز حرکتوں کا شکار ہو گیا۔ عقل کی سلامتی کے ساتھ اس طرح کا اقدام ناممکن ہے۔ اکثر لوگوں کی رائے تھی کہ وہ ضرور آئے گا، اسے شاطر اور پاگل سمجھنا غلط ہے۔ وہ فنی مہارت میں ایک پراسرار شخصیت کا مالک ہے، کسی پاگل کا دماغ اتنی گہرائی میں اتر کر نہیں سوچ سکتا۔ اس کے سراپا کی جن لوگوں نے تصویر کھینچی ہے وہ نہایت پرکشش اور والہانہ ہے۔ کسی شاطر آدمی کی شخصیت میں اس طرح کی روحانی جاذبیت نہیں ہوا کرتی۔ بہرحال ہوا کچھ ایسی چل گئی تھی کہ جتنے منہ اتنی باتیں۔ تاریخ جیسے جیسے قریب آتی جا رہی تھی، انتظار شوق کی آنچ تیز ہوتی جا رہی تھی۔ سب سے زیادہ اچنبھا لوگوں کو اس بات کا تھا کہ مقابلہ پہاڑ اور تنکے کے درمیان تھا۔ برس ہا برس کے بعد جنید کے کسی مقابل سے لوگوں کے کان آشنا ہوئے تھے۔ شور و ہنگامے سے فضا اتنی بوجھل ہو گئی تھی کہ جنید بھی عالم تحیر میں کھوئے سے رہنے لگے۔ بڑی تیزی کے ساتھ اندر سے کوئی چیز انہیں بدلی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ دن بدن شاہی دربار کے قریبی حلقوں میں یہ چرچا عام ہو گیا تھا کہ اس بار کا مقابلہ اتنا پراسرار ہے کہ پہلے ہی سے جنید پر ایک نامعلوم ہیبت طاری ہو گئی ہے۔ اب مقابلے کی تاریخ قریب آ گئی تھی۔ دور دراز ملکوں سے سیاحوں اور تماشائیوں کے قافلے بغداد میں اترنا شروع ہو گئے تھے۔ مملکت کی آبادیوں سے اونٹوں کی قطاروں کا سلسلہ ٹوٹتا ہوا نظر نہیں آتا ہے۔ جدھر نگاہ اٹھتی انسانوں کا انبوہ سیلاب کی طرح امڑتا ہوا دکھائی پڑتا تھا۔ اب وہ شام آ گئی تھی جس کی صبح تاریخ کا ایک اہم فیصلہ ہونے والا تھا۔ آفتاب ڈوبتے ڈوبتے کئی لاکھ آدمیوں کا ہجوم بغداد میں ہر طرف منڈلا رہا تھا۔ جنید کے لیے آج کی رات بہت پراسرار ہو گئی تھی۔ ساری رات بے چینی میں کروٹ بدلتے گزری۔ اپنے زمانے کا مانا ہوا سورما آج نامعلوم طور پر دل کے ہاتھوں ڈوبتا جا رہا تھا۔ جس نے بڑے بڑے زوراوروں کا غرور پلک جھپکتے خاک میں ملا دیا تھا، آج ایک نحیف و نزار انسان کے مقابلے میں وہ ہزار اندیشوں کا شکار ہو گیا تھا۔ دربار شاہی کے ناموس کے علاوہ اپنی عالمگیر شہرت کا سوال بار بار سامنے آ رہا تھا۔ اس اجنبی شخص کے متعلق رہ رہ کر دل میں یہ خلش پیدا ہو رہی تھی کہ اس کے فاتحانہ تیور کے پیچھے کوئی نہ کوئی طاقت ضرور ہے۔ دل کے یقین کے آگے جسم کی ناتوانی کوئی چیز نہیں ہے۔ مانوی کمالات اور نادیدہ قوتوں کا کوئی مخفی جوہر ضرور اس کی پشت پناہی میں ہے، ورنہ کسی تہی دست بے مایا انسان میں یہ جرأت کردار کبھی پیدا نہیں ہو سکتی۔ انہی پریشان خیالات کے ادھیڑ بن میں ساری رات گزر گئی اور بغداد کی پہاڑیوں پر سحر کا اجالا پھیل گیا۔ صبح ہوتے ہی شہر کے سب سے وسیع میدان میں نمایاں جگہوں پر قبضہ کرنے کے لیے تماشائیوں کا ہجوم آہستہ آہستہ جمع ہونے لگا۔ بغداد کا سب سے وسیع میدان لاکھوں تماشائیوں سے کھچا کھچ بھر گیا تھا۔ اکھاڑے کے حاشیے پر چاروں طرف نہایت قرینے سے کرسیاں بچھا دی گئی تھیں۔ یہ شاہی خاندان، درباری معززین اور مملکت کے عمائدین کی نشست گاہ تھی۔ تمام آنے والے اپنی نشستوں پر آ کر بیٹھ چکے تھے۔ خلیفہ بغداد کی زرنگار کرسی ابھی تک خالی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد نقیبوں کی آواز گونجنے لگی۔ شاہانہ تزک و احتشام کے ساتھ بادشاہ کی سواری آ رہی تھی۔ درباری خدام سروں پر کلغیاں لگائے کمر باندھے راستہ صاف کرنے میں مصروف ہو گئے۔ خدام و حشم کے ساتھ حضرت جنید بھی بادشاہ کے ہمراہ تشریف لائے۔ سب آ چکے تھے۔ اب اس اجنبی شخص کا انتظار تھا جس نے چیلنج دے کر سارے علاقے میں تہلکہ مچا دیا تھا۔ حضرت جنید کے طرفدار فاتحانہ خوشی کے جذبے میں مجمع کو یقین دلا رہے تھے کہ اس کا انتظار بے سود ہے، اب وہ آئے گا نہیں۔ جنید سے نبرد آزما ہونا آسان نہیں ہے۔ جنید کے تصور سے ہی بڑے بڑوں کا زہرا پانی ہو جاتا ہے۔ ایک معمولی آدمی کی کیا بساط ہے کہ مقابلے کے لیے سامنے آ سکے؟ بلا شبہ وہ پوری مملکت کو فریب میں مبتلا کر گیا ہے۔ اسے آنا ہوتا تو بہت پہلے اس میدان میں آ چکا ہوتا۔ اس کی بات ابھی ختم بھی نہ ہو پائی تھی کہ درباری حلقوں میں سے ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا،
मैं एतराफ़ करता हूँ कि हुकूमत नहायत सादा लोही के साथ एक गहरी साजिश का शिकार हो गई है। ये इक़दाम दानिशमंदी के क़तई खिलाफ हुआ कि महज एक गुमनाम शख्स की बात पर मुख्तलिफ मुल्कों के कई लाख इंसानों की भीड़ जमा कर दी गई। चकमा देकर निकल जाने वाले उस राहगीर को अगर हुकूमत गिरफ्तार भी करना चाहे तो बगैर नामो निशान के कैसे गिरफ्तार करेगी? इस मैदान में उन लोगों की तादाद बहुत ज्यादा थी जो गायबाना तौर पर उस अजनबी शख्स के हामी थे। नामालूम तौर पर उनके दिलों में हमदर्दी का जज्बा पैदा हो गया था। मौजूदा सूरत हाल से उनके चेहरों पर अफसरदगी का निशान वाज़े होने लगा। नाउम्मीदी के आलम में बड़ी हिम्मत करके उनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और उसने सफाई पेश करते हुए कहा, अभी वक्त मुकर्ररा में कुछ वक्फा बाकी रह गया है, इसलिए अजनबी शख्स के बारे में कोई आखिरी फैसला करना क़बल वक्त है। हो सकता है किसी माकूल उज़्र की बिना पर ताख़ीर हो गई हो। वक्त गुजर जाने के बाद वो नहीं आया तो यकीनन उसे काबिल मुज़म्मत गर्दाना जाएगा। मिनट मिनट पर हजरत जुनैद के हामियों का जोश बढ़ता जा रहा था और वो तरह तरह की आवाजें कसकर मजमे के जहन से उस अजनबी शख्स का असर जायल कर रहे थे। लेकिन खुद हजरत जुनैद पर एक सकते की कैफियत तारी थी। उनके चेहरे के उतार चढ़ाव से ऐसा मालूम हो रहा था वो किसी गहरी सोच में खो गए हैं। लाशऊरी तौर पर वो पेश आने वाले किसी हैरत अंगेज वाक़े का इंतजार कर रहे थे। मजमे का इज़्तिराब अब काबू से बाहर होने लगा था। हजरत जुनैद के हामियों की तरफ से बार बार ये आवाज उठ रही थी कि मसनद खिलाफत से कोई फैसला कुन ऐलान करके मजमे को मुंतशर कर दिया जाए। वक्त मुकर्ररा में अब चंद ही लम्हे बाकी रह गए थे कि वजीर ऐलान करने खड़ा हुआ। सारा मजमा गोश बर आवाज हो गया। मुंह से पहला लफ्ज ही निकला था कि मजमे के किनारे से एक शख्स ने आवाज दी, जरा ठहर जाइए, वो देखिए सामने गर्द उड़ रही है, हो सकता है वही अजनबी शख्स आ रहा हो। इस आवाज पर सारा मजमा गर्दे राह की तरफ देखने लगा। आने वाले राहगीर के हर कदम पर दिलों का आलम जेरो जबर हो रहा था। कुछ ही फासले पर फजाओं में उड़ता हुआ गुबार लाखों उम्मीदों का मरकज़ निगाह बन गया था। चंद ही लम्हे बाद जब गर्द साफ हुई तो देखा गया कि एक नहीफो लागर इंसान पसीने में शराबूर हाँपते हाँपते चला आ रहा है। मजमे से करीब होने के बाद आसारो कराइन से लोगों ने पहचान लिया कि वही अजनबी शख्स है जिसका इंतजार हो रहा था। ये मालूम होते ही हर तरफ खुशी की लहर दौड़ गई। सारा मजमा उस अजनबी शख्स को देखने के लिए टूट पड़ा। बड़ी मुश्किलों से हुजूम पर काबू करके उसे मैदान तक पहुंचाया गया। जाहिरी शक्ल सूरत देखकर लोगों को सख्त हैरत थी कि ज़ोफ़ो नातवानी से जमीन पर जिसके कदम सीधे नहीं पड़ते वो जुनैद जैसे कोह पैकर पहलवान से क्या मुकाबला कर सकता है। हजरत जुनैद के हमनवा पूरे मुतमईन थे कि अभी चंद मिनट में मालूम हो जाएगा कि अपने वक्त की एक अजीम शख्सियत के साथ गुस्ताखाना जसारत की सजा कितनी इबरतनाक होती है। दंगल का वक्त हो चुका था। ऐलान होते ही हजरत जुनैद तैयार होकर अखाड़े में उतर आए। वो अजनबी शख्स भी कमर कसकर एक किनारे खड़ा हो गया। लाखों तमाशाइयों के लिए बड़ा ही हैरत अंगेज मंजर था ये। हजरत जुनैद के सामने वो अजनबी शख्स गर्दे राह मालूम हो रहा था। फटी आंखों से सारा मजमा दोनों की नक्लो हरकत देख रहा था। हजरत जुनैद ने खम ठोंक कर जोर आजमाई के लिए पंजा बढ़ाया। उस अजनबी ने दबी जबान में कहा, कान करीब लाइए, मुझे आपसे कुछ कहना है। न जाने उस आवाज में क्या सहर था कि सुनते ही हजरत जुनैद पर एक सकता तारी हो गया। अचानक फैले हुए हाथ सिमट गए। कान करीब करते हुए कहा, फरमाइए। अजनबी की आवाज गुलुगीर हो गई। बड़ी मुश्किल से इतनी बात मुंह से निकल सकी। जुनैद, मैं कोई पहलवान नहीं हूँ, जमाने का सताया हुआ एक आले रसूल हूँ। सैयदा फातिमा का एक छोटा सा कुंबा कई हफ्तों से जंगल में पड़ा हुआ फाकों से नीम जान है। सैयदानियों के बदन पर कपड़े भी सलामत नहीं है कि वो घनी झाड़ियों से बाहर निकल सके। छोटे छोटे बच्चे भूख की शिद्दत से बेहाल हो गए हैं। हर रोज सुबह को ये कहकर शहर आता हूँ कि शाम तक कोई इंतजाम करके वापस लौटूंगा, लेकिन खानदानी गैरत किसी के आगे मुंह नहीं खोलने देती। गिरते पड़ते बड़ी मुश्किल से आज यहाँ पहुंचा हूँ। फाते खैबर का खून हाशमी रगों में सूखता जा रहा है। चलने की सख्त बाकी नहीं है। शर्म से भीख मांगने के लिए हाथ नहीं उठते। मैंने तुम्हें सिर्फ इस उम्मीद पर चैलेंज दिया था कि आले रसूल की जो अकीदत तुम्हारे दिल में है, आज उसकी आबरू रख लो। वादा करता हूँ कल मैदान क़यामत में नाना जान से कहकर तुम्हारे सर पर फतह की दस्तार बंधवाऊंगा। फातमी चमन की मुरझाई हुई कलियों की उदासी अब देखी नहीं जाती जुनैद। आलमगीर शहरत और एजाज की सिर्फ एक कुर्बानी सूखे चेहरों की शादाबी के लिए काफ़ी है। यकीन रखो आले रसूल के खाना बदोश काफिले की हुर्मत व आसूदगी के लिए तुम्हारी इज्जत और नामूस का ईसार कभी रायगा नहीं जाएगा।
ہمارے خاندان کی یہ ریت تمہیں معلوم ہے کہ کسی کے احسان کا بدلہ زیادہ دیر تک ہم قرض نہیں رکھتے۔ اجنبی شخص کے یہ چند جملے نشتر کی طرح حضرت جنید کے جگر میں پیوست ہو گئے۔ پلکیں آنسوؤں کے طوفان سے بوجھل ہو گئیں۔ عشق و ایمان کا ساگر موجوں کے تلاطم سے زیر و زبر ہونے لگا۔ آج کونین کا سرمدی اعزاز سر پر چڑھ کر جنید کو آواز دے رہا تھا۔ عالمگیر شہرت و ناموس کی پامالی کے لیے اس کی پیشکش میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں ہوئی۔ بڑی مشکل سے حضرت جنید نے جذبات کی طغیانی پر قابو حاصل کرتے ہوئے کہا، کشور عقیدت کے تاجدار، میری عزت و ناموس کا اس سے بہترین مصرف اور کیا ہو سکتا ہے کہ اسے تمہارے قدموں کی اڑائی ہوئی خاک پر نثار کر دوں۔ چمنستان قدس کی پجمردہ کلیوں کی شادابی کے لیے اگر میرے جگر کا خون کام آ سکے تو اس کا آخری قطرہ بھی تمہارے نقش پا میں جذب کرنے کے لیے تیار ہوں۔ خوشا نصیب کے کل میدان حشر میں سرکار اپنے نواسوں کے زرخرید غلاموں کی قطار میں کھڑے ہونے کی اجازت مجھے مرحمت فرما دیں۔ اتنا کہنے کے بعد حضرت جنید خم ٹھونک کر للکارتے ہوئے آگے بڑھے اور اجنبی شخص سے پنجہ ملا کر گت گئے۔ سچ مچ کشتی لڑنے کے انداز میں تھوڑی دیر پینترا بدلتے رہے۔ سارا مجمع نتیجے کے انتظار میں ساکت و خاموش نظر جمائے دیکھتا رہا۔ چند ہی لمحے کے بعد حضرت جنید نے بجلی کی سی تیزی کے ساتھ ایک داؤ چلایا۔ آنکھیں کھلی تو جنید کے حامیوں کے نعرہ تحسین سے میدان گونج اٹھا۔ ہیبت سے دیکھنے والوں کی پلکیں جھپک گئیں، لیکن دوسرے ہی لمحے حضرت جنید چاروں شانے چت تھے اور سینے پر سیدہ کا ایک نحیف و ناتوان شہزادہ فتح کا پرچم لہرا رہا تھا۔ حضرت جنید کی فاتحانہ زندگی کا نقشہ دیکھنے والی آنکھیں اس حیرت انگیز نظارے کی تاب نہ لا سکی۔ ایک لمحے کے لیے سارے مجمع پر سکتے کسی کیفیت طاری ہو گئی۔ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ حیرت کا طلسم ٹوٹتے ہی مجمع نے نحیف و ناتوان سید کو گود میں اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح اب سروں سے گزر رہا تھا اور ہر طرف سے انعام و کرام کی بارش ہو رہی تھی۔ تحسین و آفرین کے نعروں سے کان پڑی سنائی نہیں دیتی تھی۔ شام تک فتح کا جلوس سارے شہر میں گشت کرتا رہا۔ رات ہونے سے پہلے پہلے ایک گمنام سید خلعت و انعامات کا بیش بہا ذخیرہ لے کر جنگل میں اپنی پناہگاہ کی طرف لوٹ چکا تھا۔ حضرت جنید اکھاڑے میں اسی شان سے چت لیٹے ہوئے تھے۔ اب کسی کی کوئی ہمدردی ان کی ذات سے نہیں رہ گئی تھی۔ ہر شخص انہیں پائے حقارت سے ٹھکراتا اور ملامت کرتا ہوا گزر رہا تھا۔ عمر بھر مدح و ستائش کا خراج وصول کرنے والا آج زہر میں بجھے ہوئے تانوں اور توہین آمیز کلمات سے مسرور اور شادکام ہو رہا تھا۔ ہجوم ختم ہو جانے کے بعد خود ہی اٹھے اور شاہراہ عام سے گزرتے ہوئے اپنے دولت خانے پر تشریف لے گئے۔ آج کی شکست کی ذلتوں کا سرور ان کی روح پر ایک خماری کی طرح چھا گیا تھا۔ عمر بھر فاتحانہ مسرتیں وہ اپنی ننگی پیٹھ کے نشانات پر بکھیر آئے تھے۔ رات کی زلف سیاہ کمر کے نیچے ڈھل چکی تھی۔ بغداد کا سارا شہر تاروں کی ٹھنڈی چھاؤں میں محو خواب تھا۔ کہیں کہیں سے مشل بردار پاسبانوں کی آوازیں کانوں میں گونج رہی تھیں۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد حضرت جنید جب اپنے بستر پر لیٹے تو بار بار کان میں یہ الفاظ گونج رہے تھے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ کل میدان قیامت میں نانا جان سے کہہ کر تمہارے سر پر فتح کی دستار بنواؤں گا۔ کیا سچ مچ ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا میری قسمت کا ستارہ بیک وقت اتنی بلندی پر پہنچ جائے گا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نورانی ہاتھوں کی برکتیں میری پیشانی کو چھو لیں؟ اپنی طرف دیکھتا ہوں تو کسی طرح اپنے آپ کو اس قابل نہیں پاتا، لیکن لاڈلوں کی ہٹ بھی تو کوئی چیز ہے۔ اگر میدان حشر میں شہزادے مچل گئے تو رحمت تمام کو کیوں کر گوارا ہو سکے گا کہ ان کے دل کے نازک آبگینے پر کوئی آنچ آ جائے۔ سارے زمانے میں آل رسول کی زبان کا کرم مشہور ہے۔ گردن کٹ سکتی ہے، دی ہوئی زبان نہیں کٹ سکتی۔ آخر کربلا کے لالا زار کی سرخی زبان ہی کے بھرم سے تو آج تک قائم ہے۔ نبی زادوں کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ قیامت کے دن وہ ضرور اپنے نانا جان تک میری بات پہنچائیں گے۔ اے کاش آج ہی قیامت آ جاتی، آج ہی میدان حشر کا روح پرور نظارہ نگاہوں کے سامنے ہوتا۔ اب جب تک زندہ رہوں گا قیامت کے لیے ایک ایک دن گننا پڑے گا۔ حساب و شمار کی گرفت میں آنے والی ایک طویل مدت کیسے کٹے گی؟ یہ سوچتے سوچتے حضرت جنید کی پرنم آنکھوں پر نیند کا ایک ہلکا سا جھونکا آیا اور خاکدان گیتی سے بہت دور ایک دوسری دنیا میں پہنچ گیا۔ پہاڑوں، صحراؤں اور آبادیوں کے سارے حجابات نظر کے سامنے سے اٹھ چکے تھے۔ اب بغداد کے گنبد خضرا کا کلس صاف نظر آ رہا تھا۔
جب تک آنکھ کھلی رہی نظر کا قافلہ بہاروں کے جلوہ شاداب سے سیر ہوتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد سنہری جالیوں سے ایک کرن پھوٹی اور مدینے کا آسمان روشنی سے معمور ہو گیا۔ پھر ایسا معلوم ہوا کہ نور کا ایک سفید بادل مدینے کے افق سے بغداد کی طرف بڑھتا آ رہا ہے۔ جہاں جہاں سے گزرا نور برستا گیا، فضا نکھرتی گئی، اندھیرا چھٹتا گیا، سحر پھیلتی گئی۔ قریب آتے آتے اب رحمت و تجلی کا وہ روشن قافلہ بغداد کے آسمان پر جگمگا رہا تھا۔ چند ہی لمحے بعد وہ نیچے اترنا شروع ہوا۔ ایوانوں کے کنگرے جھک گئے، پہاڑوں کی چوٹیاں سرنگوں ہو گئیں، درختوں کی شاخیں سجدے میں گر پڑی، بغداد کی زمین جھومنے لگی، بہاروں نے پھول برسائے، صبا نے خوشبو اڑائی، سحر نے معمور کیا، قلت جمال سے آنکھیں خیرہ ہو گئیں، دل کیف و سرور میں ڈوب گیا۔ در و دیوار اور شجر و حجر کو زبان مل گئی اور الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نغموں سے فضا گونج اٹھی۔ عالم بے خودی میں حضرت جنید سلطان کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں سے لپٹ گئے۔ سرکار رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحمتوں کے ہجوم میں مسکراتے ہوئے فرمایا، جنید اٹھو، قیامت سے پہلے اپنے نصیبے کی سرفرازیوں کا نظارہ کر لو۔ نبی زادوں کے ناموس کے لیے شکست کی ذلتوں کا انعام قیامت تک قرض نہیں رکھا جائے گا۔ سر اٹھاؤ، تمہارے لیے فتح و کرامت کی دستار لے کر آیا ہوں۔ آج سے ہمیں عرفان و تقریب کی سب سے اونچی بساط پر فائز کیا گیا۔ تجلیات کی بارش میں اپنی ننگی پیٹھ کا غبار اور چہرے کے گرد کا نشان دھو ڈالو۔ اب تمہارے رخ تابہ میں خاکدان گیتی ہی کہ نہیں، عالم قدس کے رہنے والے بھی اپنا منہ دیکھیں گے۔ بارگاہ یزدانی سے گرہ اولیاء کی سروری کا اعزاز تمہیں مبارک ہو۔ ان کلمات سے سرفراز فرمانے کے بعد سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جنید کو سینے سے لگایا۔ اس عالم کیف بار میں شہزادوں کے جانثار پروانے کو کیا عطا فرمایا، اس کی تفصیل معلوم نہیں ہو سکی۔ جاننے والے بس اتنا ہی جان سکے کہ صبح کو جب حضرت جنید کی آنکھ کھلی تو پیشانی کی موجوں میں نور کی کرن لہرا رہی تھی، آنکھوں سے عشق و عرفان کی شراب کے پیمانے جھلک رہے تھے، دل کی انجمن تجلیات کا گہوارہ بن چکی تھی، لبوں کی جنبش پر کارکنان قضاء و قدر کے پہرے بٹھا دیے گئے تھے، غیب و شہود کی ساری کائنات شفاف آئینے کی طرح تارے نظر کی گرفت میں آ گئی تھی، نفس نفس میں عشق و یقین کی دہکتی ہوئی چنگاری پھوٹ رہی تھی، نظر نظر میں دلوں کی تسخیر کا سحر جلال انگڑائی لے رہا تھا۔ کل کی شام جو پائے حقارت سے ٹھکرا دیا گیا تھا، آج صبح کو اس کی راہ گزار میں پلکیں بیچی جا رہی تھی۔ کل جو شکست کی ذلتوں سے بوجھل ہو کر اکیلا اپنے گھر تک آیا، آج اس کے جلوں میں کونین کی امیدوں کے کاروان چل رہے تھے۔ ایک ہی رات میں سارا عالم زیر و زبر ہو گیا تھا۔ خواب کی بات باد صبا گھر گھر پہنچا رہی تھی۔ طلوع سحر سے پہلے ہی حضرت جنید کے دروازے پر درویشوں کی بھیڑ جمع ہو گئی تھی۔ جو ہی باہر تشریف لائے، خراج عقیدت کے لیے ہزاروں گردنیں جھک گئیں۔ خلیفہ بغداد نے اپنے سر کا تاج اتار کر قدموں میں ڈال دیا۔ سارا شہر حیرت و پریشانی کے عالم میں سر جھکائے کھڑا تھا۔ مسکراتے ہوئے ایک بار نظر اٹھائی اور ہیبت سے لرزتے ہوئے دلوں کو سکون بخش دیا۔ پاس ہی کسی گوشے سے آواز آئی، گروہ اولیاء کی سروری کا اعزاز مبارک ہو۔ منہ پھیر کر دیکھا تو وہی نحیف و نزار آل رسول فرت خوشی سے مسکرا رہا تھا۔ ساری فضا سید الطائفہ کی مبارکباد سے گونج اٹھی۔ سبحان